नाज़रीन कराम, आपकी खिदमत में इशफाक अहमद की तसनीफ़ ज़ाविया की ऑडियो बुक तैयार की है। जो लोग किताब पढ़ने में दुश्वारी महसूस करते हैं वो इसको ऑडियो में सुन सकते हैं। अगर वीडियो आपके ज़ौक़ की तर्जमानी करे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक कर दें। जज़ाकल्लाह। साहिबाने इल्म, हम सब की तरफ से आप सब की खिदमत में सलाम पहुँचे। जिन बाबों का मैं अक्सर ज़िक्र किया करता हूँ और जिन में ख़ास तौर पर बाबा नूर वाले का ज़िक्र रहता है, इनकी बात करने का अंदाज़ और बात को समेटने का, पेश करने का जो रवैया था, आम लोगों से बेहद मुख्तलिफ था। आप ये समझ लें उनकी बातें कोटेबल कोट्स अफोरिज़म का दर्जा रखती थीं। मसलन कहा करते थे, जो खैर को कबूल नहीं करेगा खैर उसके गले में पड़ जाएगा। कहते थे नमाज की क़ज़ा है खिदमत की क़ज़ा नहीं। फिर एक और इसी तरह लंबा बयान जिसके ऊपर हम ज़रा उलझ गए थे और अब इस उलझन से थोड़ा सा आज़ाद हुआ हूँ। वो ये था, भेजने वाले ने इंसान को किसी काम के लिए, किसी अमल के लिए भेजा है, सिर्फ़ पढ़ने पढ़ाने के लिए नहीं। जो लोग पढ़ने पढ़ाने को अमल समझते हैं वो अमल के लिए दिया गया वक्त ज़ाया करते हैं। अब ये बड़ी बोझल सी बात थी। हम लोग जो लिखने लिखाने वाले थे, पढ़ने पढ़ाने वाले थे, उनके लिए गोया ये एक बम्ब शेल था। लेकिन ईमानदारी से सोचा जाए, इस पर गौर किया जाए, डेरे पर बैठकर इस किस्म की गुफ्तगू नहीं होती थी जिस किस्म की हम टीवी पर बैठकर या प्रोग्राम में या यूनिवर्सिटी की क्लासों में या कॉलेज के कमरों में किया करते हैं। हमने इस पर गौर किया और गौर करने वालों में हबीब जालिब मरहूम भी थे। वो भी वहाँ आया करते थे और ख़ास तौर पर सफदर मीर, वो भी मरहूम हो गए हैं। वो बहस में शरीक तो नहीं थे लेकिन मौजूद थे। फिर हमारे सागिर सिद्दीकी, सोचते सोचते हम इस नतीजे पर पहुँचे कि ये जो रेट ऑफ लिटरेसी हमारी शरह तालीम है और इसके बारे में हमने कौल फैसल दिया है कि शरह तालीम 17, 18, 20, 21% है, इससे ज़्यादा नहीं है। तो बाबा जी ने कहा कि जिस तालीम को या जिस इल्म की शरह आप यहाँ महदूद किए बैठे हैं, हमारे अंदाज़े के मुताबिक पाकिस्तान में शरह तालीम जो है वो 90 से 92% है। अब ये एक अजीब व गरीब बात थी। उन्होंने कहा, जब आप तालीम को जांचते हैं, आंकते हैं, बैठ के तोलते हैं, तो आप साहिबाने इल्म को नहीं लेते, साहिबाने कलम को लेते हैं और साहिबाने कलम में आप तखसीस कर देते हैं। हालांकि इनको मिलाकर रखना चाहिए। साहिबाने इल्म में वो सारे लोहार, तरखान, वेल्डर, टेक्नीशियन, धोबी, आला दर्जे के दर्जी ख़ास तौर पर शामिल हैं। इसी तरह गाड़ी वाले सब लोग शामिल हैं, क्योंकि उनके पास अपना एक इल्म इतनी शिद्दत और इतनी ही मजबूती के साथ कायम है जिस तरीके से दूसरा इल्म। लेकिन हम लोग सिर्फ़ अहले कलम को या हरफ शनास को ही साहिब इल्म समझते हैं। ये ज़्यादती की बात है। तो वहाँ पर कुछ मुतासिर होकर जब मैं आया, घर पहुँचा, तो मैंने अपनी बीवी बानो कुदसिया से बात की। उन्होंने कहा, ला हौल वला कुव्वता, ये आप कैसी बात करते हैं? साहिबाने इल्म तो हम हैं, क्योंकि हम लिखते हैं, हम राइटर, हम अदीब हैं, हमारी तो किताबें छपती हैं। आप कहते हैं कि एक बढ़ाई जो है वो भी ऐसा है। तो वहाँ हमारे एक प्रिंसिपल साहब बैठे थे जो कि अब भी एक बड़े कॉलेज के प्रिंसिपल हैं। इशफाक, ये बिल्कुल ज़्यादती की बात है। उन्होंने कहा, हम उनको कैसे साहिबाने इल्म कहें? मैंने कहा, आपका क्या शोबा है? उन्होंने कहा, केमिस्ट्री। वो केमिस्ट्री के प्रोफेसर थे। उन्होंने कहा, देखिए प्रोफेसर साहब, अगर केमिस्ट्री के शोबे के और आपके लेबॉर्ट्री के दरवाज़े ख़राब हो जाएं और आप उन्हें तब्दील करना चाहें तो आप किस को बुलाएंगे? तो उन्होंने कहा, दरखान को बुलाएंगे, बढ़ाई को बुलाएंगे, कारपेंटर को बुलाएंगे, और जब वो कारपेंटर आएगा उसका जायज़ा लेगा तो वो कहेगा, देखिए ये 3 दरवाज़े हैं, आप 2.5 मिक्सर लकड़ी मंगवा लें,
अब आपका सारा कॉलेज बता दे कि 2.5 मिक्सर लकड़ी कितनी होती है, वो एक पूरा इल्म है ना इसका। अब जब वो 2.5 मिक्सर लकड़ी कह चुकेगा तो फिर कहेगा प्रिंसिपल साहब क्योंकि ये दरवाजे अंदर के हैं और इनको बारिश का भांडा यूरिश नहीं होगी, और जब हम यहाँ दीवार लगाने के बजाय पुर्तल इस्तेमाल करेंगे तो बेहतर है कि आप 2.5 मिक्सर लकड़ी पुर्तल की मंगवा लें। और जब आपका अकाउंट अफसर जाने लगेगा तो फिर वो कहेगा ये पूरे 6 फुट के दरवाजे नहीं हैं, 5.5 फुट हैं, इसलिए आप शहीदरी ना लें, फाड़ा ले लें। तो ये कुछ टर्म्स हैं, पूरे का पूरा इल्म है। वो आपको देखते देखते इन चौखटों के ऊपर दरवाजे चढ़ा कर देगा तो वो साहिब इल्म है या नहीं। कहने लगे हम तो साहिब इल्म ना कहेंगे, लेकिन हम इसे अपने फ़न का माहिर कहेंगे। वैसे आप भी अपने फ़न के माहिर हैं, वो भी है, आप इसे तस्लीम करें, लेकिन उनके लिए ये तस्लीम करना बहुत मुश्किल था। फिर थोड़े दिन हुए, मैं ये बोझ लेकर, ये बहुत बड़ा बोझ है, मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ। एक यहाँ पर हमारी महफ़िल थी एक होटल में, तो हकीम सईद मरहूम जो हैं कहा करते थे वहाँ पर बड़े दानिशमंद लोग इकट्ठे होते थे। वहाँ मैंने कहा ये एक मसला है, आप इसकी तस्लीम करते हैं कि इनके पास इल्म है। तो वहाँ एक जज साहब रिटायर्ड थे, कहने लगे इशफाक साहब आप खुदा का खौफ करें, आप ये क्या कह रहे हैं कि एक मेमार मिस्त्री राज चुनाई करने का काम करने वाला साहिब इल्म है। मैंने कहा जनाब मैं इनको साहिब इल्म नहीं कहता, मैं उनको आपके और अपने बराबर समझता हूँ, वो इतनी तालीम का मालिक है जितने हम हैं। कहने लगे खुदा का खौफ करें, बड़े परेशान हुए, कहने लगे ये आप किस तरह कह सकते हैं, वो कैसे इस दर्जे में आ सकते हैं। मैंने कहा देखिए जज साहब, पाकिस्तान में जितनी भी हाई कोर्ट्स हैं उनके नीचे बैठने वाले जज जिन छतों के नीचे बैठते हैं जो अनपढ़ मिस्त्रियों ने बनाई हुई है, और आप अपने फ़ैसले लिखते हैं, आप इनको कहाँ प्लेस करेंगे, खुदा का खौफ करें। कहने लगे चलिए ये बात तो ठीक है, लेकिन ये बड़ा मुश्किल है इसको इस हद तक बर्दाश्त करना। कहने लगे चलिए ये बात है तो ठीक, लेकिन ये बड़ा मुश्किल है इसको इस हद तक बर्दाश्त करना। फिर उन्होंने कहा देखिए मैं आपको ये रियायत देता हूँ। प्रोफेसर साहब कहने लगे आपको इनको स्किल्ड लेबर कह लें। मैंने कहा आप इन्हें टेक्नीशियन कहें। जब भी आप बात करते हैं बड़े बड़े मज़मून लिखते हैं, साइंस एंड टेक्नोलॉजी की बात करते हैं, साइंस तक आप पहुंचते हैं, टेक्नोलॉजिस्ट तक आप नहीं पहुंचते तो फिर इस मुल्क का क्या बनेगा। हाँ क्यों कहेंगे इनको स्किल्ड लेबर, क्यों कहेंगे। कहने लगे नहीं। इस बात पर कुछ देर झगड़ा चला। वहाँ पर एक डॉक्टर साहब थे जो बहुत अच्छे आदमी हैं। डॉक्टर साहब कहने लगे इशफाक साहब देखिए इतनी रियायत आपको दे दी है कि स्किल्ड लेबर कह लें। मैंने कहा डॉक्टर साहब आपकी खूबसूरत अस्पताल के अंदर जहाँ आपका हार्ट का बाईपास करते हैं उसके बाहर एक वेल्डर है, वो वेल्डर भी टांका लगाता है, आप भी टांका लगाते हैं, तो आप मेरे हिसाब से दोनों बराबर हैं। देखिए वेल्डर भी तो कमाल का काम करता है। कहने लगे ये बराबर कैसे हो सकते हैं। मैंने कहा देखिए मैं वेल्डर की गन आपको दे देता हूँ, कितने बड़े आप डॉक्टर हैं, आपसे कहता हूँ मुझे एक टांका लगा कर दे दें तो आप नहीं लगा सकते। ये कहने लगे ये तो कोई हमने सोचा ही नहीं था, इसके बारे में अब क्या फ़ैसला करें। मैंने कहा इसके बारे में बहुत संजीदगी से फ़ैसला किया जाना चाहिए। आप इतने बड़े अपने साहिबाने इल्म को काट कर फेंक रहे हैं, अपने और इनके दरमियान बड़ी खलीज पैदा कर रहे हैं जिसने आपके मुल्क को बहुत कमज़ोर कर दिया है। आप मुझे ये बताइए क्या आप इन लोगों की वो इज़्ज़त नफ्स लुटा के देना चाहते हैं या नहीं, वो सेल्फ़ रिस्पेक्ट जिसके वो हकदार हैं। जैसा कि वलायत में महज़ब मुल्कों में इनको तनख्वाहें ज़्यादा नहीं मिलती, पेशे इनको ज़्यादा नहीं मिलते, लेकिन इज़्ज़त तो उनको वही मिलती है जो बॉन्ड स्ट्रीट के एक लॉर्ड्स को मिलती है या चिल्ली के वेल्डर को मिलती है। कहने लगे हमारे यहाँ क्योंकि ये एक हिंदू का निज़ाम जहनों में चला आ रहा है, मन्नों के ब्राह्मणों कुश्तरी वेश शूदर वो निकल नहीं सका है, इसलिए इस पर बड़ी शिद्दत से गौर किए जाने की ज़रूरत है।
شروع میں ڈیرے پر بابا جی علاج بالغذا بھی کرتے تھے۔ ہمارے بابا لوگ کرتے ہیں علاج الٹرنیٹ میڈیسن، متبادل ادویات سے۔ وہیں اس کا پتہ چلا۔ وہاں کچھ لڑکیاں آئی ہوئی تھیں، بڑی پیاری خوبصورت، بہت گہرے سانولے رنگ کی، 4-5-6 برس کی ایک بڑی عمر کی عورت تھی۔ اس کے ساتھ ایک بابا تھا، وہ اس کا علاج کروانے کے لیے آئی تھی۔ تو میں نے بابا جی سے پوچھا یہ کون بچیاں ہیں جو اپنا علاج کروانے کے لیے آئی ہیں؟ انہوں نے کہا اپنے تائی کو لے کے آئی ہوئی ہیں، اور یہ بچیاں وہ ہیں جو بھاولپور ملتان میں کاٹن پکر کپاس چننے والی ہیں۔ تو مجھے خیال آیا کہ پاکستان کی ریڑھ کی ہڈی وہ خواتین ہیں جو کپاس چنتی ہیں یا رائس پلانٹر ہیں۔ یہ خواتین ہیں جن کا نام اخباروں میں آتا ہے یا جو روز اپنی برتری کے دعوے کرتی ہیں۔ نہ وہ تو ہماری جیسی ہیں، ہم ان کے ساتھ کے ہیں۔ یہ آپ کا پاکستان جس کی ساری اکانومی کا دار و مدار کاٹن کی اکانومی پر ہے، اور جو آپ کے لیے اتنے سارے ڈالر، پاؤنڈ، ڈچ مارک، ین حاصل کرتی ہیں، وہ وہی لڑکیاں ہیں جو کاٹن پکر ہیں۔ میری چونکہ تجسس کی عادت ہے تو میں نے پوچھا بیبیوں یہ کپاس چننے کا کام اتنا مشکل ہے، یہ جو پھٹی چگنا ہوتا ہے یہ بڑا مشکل کام ہوتا ہے؟ تو میں نے کہا تمہاری بڑی شیخی ہے، یعنی میری نگاہوں میں تمہاری عزت سب سے زیادہ ہے، اخبار والی عزت نہیں۔ اس نے کہا نہیں آپ کی بڑی مہربانی۔ میں نے کہا مجھے یہ بتاؤ یہ جو تم کاٹن چنتی ہو کیا یہ مشکل کام ہے؟ کیا میں یہ نہیں کر سکتا؟ تو کہنے لگی مرد یہ کام نہیں کر سکتے۔ میں نے کہا کیوں؟ کہنے لگی ان کی انگلیاں موٹی ہوتی ہیں۔ تو کہنے لگی مرد یہ کام نہیں کر سکتے۔ تو اگر مردوں کو یہ کام دے دیا جائے خدا نخواستہ تو آپ کی اکانومی جو ہے، یہ جو آپ تھوڑا سا فارن ایکسچینج کماتے ہیں یہ بھی نہ ہو۔ اسی طرح یہ جو رائس پلانٹ کی بات ہے، آپ نے دیکھا ہوگا، گاؤں میں دیکھا ہوگا، وہ عورتیں جو پانی میں کھڑی ہو کے لگاتی ہیں وہ پیچھے کو چل رہی ہوتی ہیں، تو پیچھے کو جب آپ دیکھتے ہیں حیرانی سے وہ لائن بالکل سیدھی ہوتی ہے، پھر وہ پیچھے ہٹتی جاتی ہیں، پھر اپنا گانا گائے جاتی ہیں، پھر وہ اس میں پلانٹ کرتی ہیں۔ تو کم از کم میرے حساب سے رائس پلانٹنگ کی یا رائس ایگریکلچر کی MSc ہوتی ہیں۔ وہ اپنے ساتھ جو بوڑھے کام کرنے والے ہوتے ہیں وہ PhD کا حق رکھتے ہیں۔ تو ان لوگوں کو جو ہمارے ملک کی ریڑھ کی ہڈی ہیں اور جو صاحبان علم ہیں وہ صاحبان قلم نہیں ہیں۔ اب ہم یہ چاہیں گے ان صاحبان علم کو جن میں عملی طور پر علم موجود ہے، ان کو کوئی ایسی صورت پیدا کریں کہ ان کو پاس یہ جو تحریری اور حرف شناسی کا علم ہے وہ بھی پہنچ جائے۔ پہنچ اس لیے نہیں رہا کہ ان کو ہم نہیں مانتے۔ اس بارے میں جہاں جہاں میرا جھگڑا چلا صورتحال ایسی ہی تھی۔ ایک فوجی تھے، وہ کہنے لگے کہ یہ آپ کی باتیں عجیب سی ہیں، ہم ان کو کیسے مان لیں؟ میں نے کہا سر آپ اپنے 32.5 لاکھ کی موٹر محمد صدیق ان پڑھ مستری کو دے آتے ہیں اور ان سے کہتے ہیں کہ 2 دن میں ٹھیک کر دیں۔ وہ کہتا ہے نہیں 2 نہیں 3 دن لگیں گے، یہ کمپنی بے عقل ہے، اس کو بنانی نہیں آتی۔ تو اب میں آپ لوگوں سے آپ کی وساطت سے اپنے سارے حضرات سے پوچھتا ہوں کیا پاکستان میں یہ وقت آ سکتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو مضبوط رکھنے کے لیے، اپنے آپ کو طاقتور رکھنے کے لیے ان لوگوں کو بھی اپنے ساتھ شامل کریں؟ ان کے ساتھ کوئی رشتہ داری نہیں کرنی، ان کے ساتھ کوئی محبتیں نہیں کرنی، ان کے ساتھ کوئی پیسے کی ترقی نہیں، لیکن جب آپ جائیں تو ان کی اتنی عزت ضرور عطا کریں جتنی آپ اپنے ولایت جاتے ہیں تو ایک ٹیکسی ڈرائیور کو عطا کرتے ہیں۔ میں آپ کی خدمت میں یہ سوال پیش کر رہا ہوں اور اپنے ناظرین اور سامعین کی خدمت میں بھی کہ اس کو کیسے حل کیا جائے۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ کل غروب آفتاب سے پہلے ہم سارے مل جائیں اور اس مضبوطی کو اپنا لیں جو آپ بڑے فخریہ انداز میں کہا کرتے ہیں کہ ترقی یافتہ ملکوں میں یہ ہوتا ہے۔ وہ ہوتا ہے میرے خیال میں ہم کوئی ایسا ڈھانچہ بنائیں جس میں صاحبان قلم کے ساتھ تھوڑا سا عملی طور پر اپنے کام کرنے کا موقع ملے، انہیں تھوڑے سے حروف وہ بتائے جائیں جو آپ عمل کر رہے ہیں۔ ایک بندہ تیسا چلا رہا ہے، رندہ مار رہا ہے، اس میں اس کو پتہ چلے کہ اس میں کیا کیا دنیا نے کمال دکھایا ہے اور کیا کیا کام ہو رہا ہے،
تھوڑی سی حروف شناسی بھی آنی چاہیے۔ اشفاق صاحب جیسے انہوں نے پیچھے سے شروع کیا تھا، کئی دفعہ حکومت نے تعلیم بلغاں الف ب پ سے شروع کر دیتے ہیں اور اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ اگر اس لائن میں جیسا کہ آپ نے فرمایا جو عملی کام کرتے ہیں، اب ان کو پش کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر ان کے لیے کوئی ادارہ یا کوئی نظام قائم کیا جائے، واقعی یہ ان کی تھوڑی سی کمی ہے جو عملی طور پر سب کچھ جانتے ہیں۔ اب یہ ہے دوسروں کو سمجھانے کے لیے یا کچھ کرنے کے لیے یہی چیز کوئی صاحب علم ہو، جیسے کہ نجمہ نے کہا کہ ہم اپنے علم پر تھوڑا سا فخر کرنا شروع کر دیں گے تو ہم اس میں تقویت آئے گی۔ ابھی ہم تھوڑا سا ڈرے ہوئے ہیں۔ میری بھانجی ہے، وہ MSc ہے، پروفیسر ہے ہوم اکنامکس کی، اور اس نے اسپیشلائز کیا ہے کھانا وغیرہ پکانے میں، لیکن ہمارے گھر میں جب بھی کوئی دعوت ہوتی ہے تو ہم صدیق باورچی کو بلاتے ہیں۔ ایک مرتبہ شادی پر دیر کی بات ہے، 42 دیگیں پکانی تھیں اور وہ باورچی 42 دیگوں کو کس ترتیب سے تیار کر رہا تھا اور اس کے پاس کتنا علم تھا، آپ اس کو اندازہ نہیں لگا سکتے۔ تو میں یہ درخواست لے کر آیا تھا کہ آپ کی خدمت میں کہ لوگوں کو سیلف رسپیکٹ جو کہ ان کا حق ہے اور جو ان کی توقیر ہے وہ ان کو لٹا دینی چاہیے، بہت ضروری ہے، ورنہ ہم اس غلط فہمی اور کوتاہی میں مبتلا رہیں گے جس میں اب ہیں۔ یہ تو میری بات تھی جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کر دی۔ کچھ الجھنیں میری بھی ہوتی ہیں جس سے میں آپ کو زحمت دیتا ہوں، وہ یہ کہ ایک بہت ہی ذہین انسان، غیر معمولی ذہین انسان، بہت زیادہ کیا بات ہے، وہ عام لوگوں سے نہیں مل سکتا، ان کے درمیان زندگی نہیں بسر کر سکتا، ان سے کچھ کٹا کٹا رہتا ہے۔ میرے خیال سے وہ اپنی تخلیقی قوتوں میں اتنا مگن ہوتا ہے کہ اس کو شاید دنیا کی ضرورت نہیں رہتی۔ شاید یہ بات ہو سکتی ہے، یہ نہیں کہ وہ کٹا رہنا چاہتا ہے، لیکن وہ اپنے میں اتنا مگن ہے، جس طرح ہمارے ملنگ بابا ہیں، وہ اتنا پرسکون ہے کہ باہر کی دنیا میں آنا چاہتا ہی نہیں۔ جہاں تک ذہانت کا تعلق ہے، جس کی لیٹسٹ ڈیفینیشن یہ ہے کہ وہ شخص ذہین ہے جو خود کو ماحول میں ایڈجسٹ کرے، لیکن وہ ایسا نہیں کر رہا، اس کا مطلب ہے اس کی ذہانت میں کوئی خرابی ہے۔ میرا خیال ہے کہ اس کو اپنی ایک مکمل دنیا ملی ہوئی ہے، ایک انٹلیکچول ڈسکورس کے اپنے ساتھ کر رہا ہے، وہ جینیس کی بات کر رہا ہے، غیر معمولی ذہانت کی بات ہے۔ جس طرح آپ نے شروع میں مثال دی ہے بابا جی نور والے کی، جو کبھی اسکول نہیں گئے تھے، کبھی کالج نہیں گئے تھے، لیکن جو ان کا نالج تھا اس کی بنیاد پر شاعر اور آپ جیسے اسکالر ان کے پاس جا کر بیٹھتے تھے اور شیئر کرتے تھے۔ اس کا مطلب ہے کہ ان کی ذہانت میں اوسطاً زیادہ تھی، وہ آپ لوگوں کو متاثر کرتے تھے اور وہ پوری طرح لوگوں کے اندر گھلے ملے بھی رہتے تھے۔ انہوں نے پوری طرح ایڈجسٹ بھی کیا خود کو، اپنے آپ کو۔ یہ آخری فقرہ آپ کا غور طلب ہے کہ گھلے ملے رہتے تھے، بلکہ گھلنے ملنے کے بغیر ان کا علم نکلتا ہی نہیں تھا۔ یہ کیوں ہے؟ میں نجمہ کی بات یہاں تک تو مانتا ہوں، یہاں تک تو ٹھیک ہے کہ وہ اپنے آپ میں، اپنے کام میں، اپنی لگن میں ایسا مصروف ہوتا ہے کہ اپنا رابطہ قائم نہیں رکھ سکتا، لیکن وہ ملنگ بابا ہے تو پھر وہ ایرینٹ کیوں رہتا ہے، الگ الگ کیوں رہتا ہے؟ میں آپ سے سوال یوں نہیں کر رہا کہ اس کا جواب یوں دیں، یہاں تک تو بات ٹھیک ہے، لیکن یہ لوگوں سے میل ملاقات کرنے میں، لوگوں کے ساتھ گھلنے ملنے میں وہ اتنا کیوں پابند ہوتا ہے؟ اپنی ذات کے اندر وہ آگے نہیں چل سکتا؟ اگر وہ ملے تو بہت کچھ فائدہ پا سکتا ہے، اس کی ذات کو بھی، معاشرے کو بھی۔ یہ زندگی کی چھوٹی چھوٹی پیچیدگیاں ہیں جو کہ انسان کے ساتھ ساتھ چلتی رہتی ہیں، لیکن ان پہ غور کیا جانا بہت ضروری ہے۔ میں نے یہ دیکھا ہے کہ ڈیروں میں تکیوں پر زاویوں ہر ایسی باتوں کا بڑا پالن ہوتا ہے اور ان پر غور کیا جاتا ہے اور آپس میں مل کر بات کی جاتی ہے۔ اور ہمارے بابے جو ہیں، میں آخری بات عرض کر دوں، ان میں جو بالکل صحیح بابے ہیں وہ علم کو صرف 2 حصوں میں تقسیم کرتے ہیں۔ ایک وہ ڈیرے کو مانتے ہیں جہاں علم ملتا ہے، یا پھر وہ سائنس لیبارٹریوں کو مانتے ہیں جہاں سائنسدان کھڑا ہو کے کام کرتا ہے، جہاں پر کام ہو رہا ہے، جہاں پر سر الیگزینڈر فلیمنگ بیٹھا ہوا ہے، اس کی بابے بہت عزت کرتے ہیں، اور سائنسدانوں کی اتنی عزت کرتے ہیں جتنی وہ میٹا فزکس کی عزت کرتے ہیں۔ خواتین و حضرات، اتنی ہی فزکس کی عزت کرتے ہیں،
بڑی مہربانی آپ کی، بڑا شکریہ آپ کا۔ انشاءاللہ پھر کسی اگلی نشست میں ملاقات ہوگی تو کچھ اور چیزیں آپ کی خدمت میں پیش کر کے پھر آپ سے فائدہ اٹھاؤں گا اور پھر اس کو مجتمع کر کے آئندہ کسی وقت میں کچھ اور لوگوں کو دینے کی کوشش کروں گا، بشرطِ زندگی۔ اللہ حافظ۔